اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله اللهم اليك يرجع الامر كله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم ربنا صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله واجزي الانبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا واذا فعلت ذلك فينا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل اللهم كن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل اللهم كن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما أعطيتنا اللهم لا تنز منا صالح ما أعطيتنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعافنا ولا تحرمنا اللهم آتنا ولا تؤثر علينا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مسرف القلوب ثبت قلوبنا إلى طاعتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا أفضل ما تؤتي بعدك الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي بعدك الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي بعدك الصالحين وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك يا رب من غضبك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك يا رب من غضبك والنار اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے ایک ایک امتی کی مغفرت فرما دے اے اللہ پوری امت تیرے دربار میں ہم قصور وار ہیں اور ہم آپ کے پاک دربار میں اقراری مجرم ہیں اے مولا ہم کو اپنے جرموں کا اقرار ہے ہم تیرے دربار میں اقراری مجرم ہیں اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے ہماری مغفرت فرما دے پوری امت کی پوری مغفرت فرما دے تیرے حقوق کے ادا کرنے سے ہم سے زیادتیاں بھی ہو گئی ہے ہم سے کوتاہیاں بھی ہو گئی ہے اے اللہ ہماری زیادتیوں سے بھی درگزر فرما ہم
ہماری کمائی کو سائنوں کی باتوں کو بھی معاف فرما اور اپنے فضل کو مسلسل ہمارے ساتھ جاری فرما دے اور جس راستے سے تو راضی ہے اور جس محنت سے اور جس کام سے تو راضی ہے ہمیں اس کے لیے زیادہ زیادہ پابند بنانے کی توفیق عطا فرما. ہم اپنے آپ کو پابند بنا کر چلیں اور ہماری آخرت کو سامنے رکھ کر کے ہم اپنی زندگیوں کو گزارنے والے بنے. ہمارے ایمانوں میں ترقی عطا فرما, ایسی ترقی عطا فرما جو ہمیں تیرے نافرمانیوں سے بچا دے اور تیری ذمہ داریوں پر قائم کروا دے اور حالات میں ثابت قدمی نصیب ہو جائے. ایسا ایمان اور یقین ہمیں نصیب فرما دے, ہماری نمازوں کو جاندار بنا دے, ہمیں خوشو خضوع والی نماز عطا فرما دے, ایسی نمازیں نصیب فرما دے جو تیری رحمتوں کو اتارنے والی اور تیری برکتوں کو شامل حال کرنے والی اور مسائل کو دور کرنے والی. اے اللہ دعاؤں میں قبول کرنے والی نمازیں اے اللہ ہمیں عطا فرما, تیرا دین سیکھنے سکھانے کی ہمیں برکت توفیق عطا فرما, ہمارے اخلاق کو بہتر سے بہتر بنا دے. اے اللہ ہمارے اخلاق کو بہتر سے بہتر بنا دے, تیرے بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے اور آخرت میں ہم کو کسی کے حق میں گرفتار نہ فرما. اے اللہ آخرت میں ہم کو کسی کے حق میں گرفتار نہ فرما بلکہ ہماری تبدیل فرما کر ہماری رحمت فرما, تیرے حقوق کی ادائیگی میں بھی ہماری رحمت فرما, تیرے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں بھی ہماری رحمت فرما, ہماری نیتوں میں اخلاص عطا فرما. اے اللہ اخلاص عطا فرما, ہمارے دلوں کا رخ صرف تیری ذات کی طرف ہو جائے اور کسی مطلب کی طرف ہمارا دل نہ جائے بلکہ ہمارے دلوں کا رخ تیری باغات کی طرف, تیری رضا جوئی کی طرف ہمارے دلوں کو پھیر دے. صحابہ کرام نے تیری رضا جوئی کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا اور تیری رضا کی تلاش میں ہمیشہ رہے. یسبو تبسم نے اللہ رضوانہ یہ نعمت ہم کو بھی عطا فرما دے کہ تیری رضا مندی سے ہمیں محبت عطا فرما, تیری خوشنودی سے ہمیں محبت عطا فرما. ہم اپنی زندگی کے کاموں کو اپنے دل کا کاموں کو صرف تیری رضا کے لیے بنے اور اے اللہ ہماری آخرت کو آسان فرما دے. اے اللہ ہماری آخرت کو آسان فرما دے. جہنم کے عذاب سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, قبر کے عذاب سے تیری پناہ مانگتے ہیں. اے اللہ ہر قسم کی فتنوں سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, دجال کی فتنوں سے اور ہر قسم دنیا کی فتنوں سے اب ہم کو اپنی پناہ میں لے لے اور اپنے خیر ہم کو عطا فرما دے. اس دنیا میں بھی آخرت نصیب فرما, جانوں میں مالوں میں اور ہر چیز میں ہم کو اس دنیا میں بھی آپ کے سچی فرما اور آخرت کے آپ کے سچی فرما. اے اللہ زندگی کے جتنے دن باقی ہیں اپنی مرضیات پر اپنے حکموں پر گزروا دے, مرنے کا وقت آ رہے تو ہم کو یہ ایک ایک کو ہم کو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما, اس سے خاتمہ کی دولت نصیب فرما, سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما, موت اور مآباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما. اے اللہ موت اور مآباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما, موت اور مآباد موت میں برکت مقدر فرما, زندگی کو بہتر سے بہتر بنا لے اور موت برکت والی عطا فرما لے. قبر کے عذاب سے اور آخرت کی رسوائیوں سے اور حساب کی شدت سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما. ہماری زندگی کی جو ذمہ داریاں ہیں اے اللہ اس کو اخلاص اور استقامت کے ساتھ ادا کرنے کی بھرپور توفیق عطا فرما. جتنے رکاوٹیں ہیں, جتنے دشواریاں ہیں, جتنے پریشانیاں ہیں اے اللہ ہمیں گناہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ان تمام پریشانیوں کو ان تمام درد کو ہم پر سے وہ پوری امت سے اٹھا لے. اے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما, اے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما, مصیبتوں کی مصیبتیں دور فرما. جو لوگ قرض کے دباؤ میں ہیں اللہ ان کے قرضوں میں آسانی پیدا فرما. حلال باغ روزیوں کے دروازے کھول دے, حلال باغ روزیوں کے دروازے کھول دے, حرام سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اور جب مرنے کا وقت آئے بیمار پر خاتمہ نصیب فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے راستے کی جتنی چیزیں مانگی ہے یہ اللہ وہ ہمیں عطا فرما دے, اور زیادہ جتنے شروع اور جتنوں سے آپ نے پناہ مانگی ہے ہم بھی اس سے آپ کی پناہ مانگتے ہیں. ربنا لك. اور جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہے وہ دعاؤں کی متوقع امیدوار ہے, اے اللہ ان کے تمام جائز دروں میں پوری فرما دے, ان کی مشکلات کو آسان فرما دے, ان کے کاموں میں اور ان کی دنیا میں برکت عطا فرما دے, ان کی دنیا و آخرت بہتر بہتر سے بہتر بنا اور تعلیم کی آخرت ہم سب کو نصیب فرما. وہ صلی اللہ تعالیٰ محمد والے نہیں.